जिना हॉस्पिटल के पास ही किसी होटल में इन्होंने स्टे किया है। सीसीटीवी फुटेज में नज़र आ रही है कि वो बात करके वो साइड पे हुई हैं। ये अपने हज़ब पे पहुंची हैं। ये कराची में या पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में मौजूद है कि रश वाली जगह पर जाने से इज्तनाब करें। वो ताकतें जो पाकिस्तान को मुस्तहकम नहीं देखना चाहती, चाइना पाकिस्तान के रिलेशन को लेकर वो इस वक्त बहुत ज़्यादा अलर्ट हुई हैं। हमने एक रिपोर्ट तैयार की है कि आखिरकार मजीद ब्रिगेड का नाम कब मंजर आम पर आया। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान आलम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ढोल का पोल। नाज़रीन, पाकिस्तान एक दफ़ा फिर दहशतगर्दी की लपेट में है। पाकिस्तान में एक दफ़ा फिर दहशतगर्दी की आमद है और इस दफ़ा दहशतगर्दों ने जिस सूबे को, जिस शहर को टारगेट बनाया है वो है कराची। यकीनन कराची में गुज़िश्ता रोज़ होने वाला वाक़या सबके सामने है कि किस तरीके से एक औरत ने ख़ुदकश हमला किया और उसके अंदर उन्हें टारगेट बनाया चाइनीज़ को, और प्लेस कौन सी थी? कराची यूनिवर्सिटी। नाज़रीन, आपको बताता चलूँ कि कराची यूनिवर्सिटी की जो सिक्योरिटी की जो ज़िम्मेदारी है वो हमारे रेंजर्स एहलकारों के पास होती है। नाज़रीन, ख़ुदकश हमला होना और उसके बाद ये सारी तबाही होना, ये सब एक लम्हा फ़िक्रिया है, लेकिन इससे भी बड़ा लम्हा फ़िक्रिया ये है कि इतना RDX और ये जो बारूदी मवाद होता है ये किस तरीके से ट्रैवल करता है। और नाज़रीन, जो ख़ुदकश हमला आवर हैं उनकी, जैसा कि आपको मालूम है कि ज़िम्मेदारी जो ली है वो BLA ने ली है, बलूचिस्तान लिब्रेशन आर्मी। और नाज़रीन, इसके अंदर एक ग्रुप होता है जिसको कहा जाता है मजीद ब्रिगेड ग्रुप, जो कि फ़दाइन के नाम से मशहूर है कि इनके लोग ख़ुदकश हमला आवर होते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे कुछ बातें ऐसी हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा जानने के काबिल हैं। सबसे पहली बात ये कि ये पहली ख़ुदकश हमला आवर औरत के तौर पर सामने आई हैं जिन्होंने यहाँ पर ख़ुदकश हमला किया है, जिनका ताल्लुक BLA से है। और नाज़रीन, इसके अलावा मैं आपको बताऊँ कि एक अजीब सी कैफियत है जिस वक्त मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूँ कि एक सोच रहा हूँ कि एक माँ किस तरीके से इतनी संगदिल हो सकती है कि अपने 2 बच्चों को छोड़ के और उसने ख़ुदकश हमला कर लिया। नाज़रीन, इसके पीछे कुछ भी रीज़न हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ये वाकई में अपनी BLA या बलूचिस्तान लिब्रेशन आर्मी की खातिर इसने सब कुछ किया हो। ये भी हो सकता है कि BLA वालों ने इनको ब्लैकमेल किया हो इनके बच्चों की वजह से। लेकिन बताया जा रहा है कि कुछ टाइम तक ये जिना हॉस्पिटल के पास ही किसी होटल में इन्होंने स्टे किया है, फिर ये रोज़ाना की बुनियाद पर वहाँ पर जाकर रेकी करते थे, और फिर आखिरी लास्ट टाइम के अंदर जो फुटेज है जिसके अंदर एक वाइट कलर का स्कार्फ लिया हुआ जो एक औरत है, जो इनको बिल्कुल लास्ट टाइम के ऊपर जिन्होंने इनके साथ टॉकी की है, आप उनकी वो बात भी CCTV फुटेज में नज़र आ रही है कि वो बात करके वो साइड पे हुई हैं। ये अपने हज़ब पे पहुंची हैं और इन्होंने अपने आप को उड़ा लिया। नाज़रीन, इसका मतलब ये है कि जो स्लीपिंग सेल है ये भी खामोश नहीं हुआ। ये कराची में या पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में मौजूद है। रश वाली जगह पर जाने से इज्तनाब करें। उसकी वजह यह है कि वो लोग या वो ताकतें जो पाकिस्तान को मुस्तहकम नहीं देखना चाहती, जो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहती हैं, ख़ास तौर पर चाइना पाकिस्तान के रिलेशन को लेकर वो इस वक्त बहुत ज़्यादा अलर्ट हुई हैं। हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ भी इस पर लगी हुई हैं कि किसी तरीके से इन पर कंट्रोल करो। इंशाअल्लाह कंट्रोल भी किया जाएगा। और अभी जो हालिया ताज़ा एक ख़बर है वो यही है कि खातून शारी बलोच और इनके शोहर को, जो एक सपोर्ट करने वालों में से किसी एक शख्स को गिरफ़्तार भी कर लिया गया है। बहरहाल नाज़रीन, अपने मौक़ा पर आते हैं और मैं आपको बताता हूँ, हमने एक रिपोर्ट तैयार की है कि आखिरकार मजीद ब्रिगेड का नाम कब मंजर आम पर आया और ये मजीद ब्रिगेड करती क्या है और इसकी इब्तिदा कैसे हुई। तो पहले रिपोर्ट देखें फिर बात करते हैं। बलूचिस्तान के शहर नोशकी में सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप पर शिद्दत पसंदों के हमले के बाद तबाहशुदा चेक पोस्ट कोयटा में सर्दियों की एक शाम को अरबाब करम खान रोड पर एक कार एक घर के बाहर आकर रुकी और उसके बाद एक शदीद धमाका हुआ। ये घर साबिक वफाकी वजीर नसीर मैंगल के बेटे शफीक मैंगल का था और ये वाक़या 2011 को पेश आया था। इस हमले में शफीक मैंगल महफूज रहे जबकि इनके मुहाफिजों समेत 10 अफराद हलाक और 23 ज़ख्मी हुए। इस हमले की जिम्मेदारी कालदम बलूचिस्तान लिब्रेशन आर्मी ने कबूल की और कहा कि मजीद ब्रिगेड की जानिब से फ़िदाई नौजवान दरवेश ने यह हमला किया था। मजीद ब्रिगेड और इसके फ़िदाइन का नाम पहली बार इस हमले के बाद सामने आया था। इसके बाद इस ब्रिगेड का कोई वाज़ेह हमला नज़र नहीं आता। तकरीबन 7 साल के बाद अगस्त 2018 को बलूचिस्तान के सोने और तांबे के ज़खायर वाले ज़िला चागी के सदर मकाम दालबदीन में एक ट्रक सामने से आने वाली बस जिसमें चीनी इंजीनियर सवार थे टकरा गया, जिसके नतीजे में 3 चीनी इंजीनियरों समेत 5 अफराद ज़ख्मी हुए। BLA की मजीद ब्रिगेड ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल की और बताया कि हमला आवर नौजवान रेहान था, जो मजीद ब्रिगेड के सरबरा असलम उस्ताद उर्फ असलम अच्छू का बेटा था। इसी साल यानी 2018 को कराची में नवंबर में चीन के सफारतखाने पर हमला किया गया,
جس میں 4 حملہ آور پولیس مقابلے میں مارے گئے۔ اس حملے کی ذمہ داری بھی مجید بریگیڈ نے ہی قبول کی۔ 2019 میں اس گروپ نے چین پاکستانی اقتصادی راہداری کے مرکز اور شہر میں PC ہوٹل پر حملہ کیا، جس میں 5 افراد ہلاک ہوئے جبکہ 3 حملہ آور مارے گئے۔ مجید بریگیڈ نے اس کارروائی کو فدائی مشن قرار دیا۔ اس کے اگلے سال جون 2020 میں کراچی اسٹاک ایکسچینج پر حملہ کیا گیا، جہاں 4 حملہ آور مارے گئے۔ اس حملے کی ذمہ داری بھی مجید بریگیڈ نے ہی قبول کی۔ سپٹمبر 2021 میں بھی کوئٹہ میں مستونگ روڈ پر شدت پسندوں نے ایک سیکیورٹی چیک پوسٹ کو نشانہ بنایا تھا، جس میں سیکیورٹی فورسز کے کم از کم 3 اہلکار ہلاک ہوئے تھے۔ نوشکی اور پنجگور میں ہونے والے حملوں کو بھی مجید بریگیڈ نے فدائی حملے قرار دیا۔ سن 2018 سے اب تک ایسے 7 حملے ہو چکے ہیں۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ مجید بریگیڈ نام کہاں سے آیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے پہلے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کے دوران جب بلوچستان کی پہلی منتخب حکومت یعنی نیشنل عوامی پارٹی کی حکومت کو برطرف کیا جا چکا تھا تو مزاحمت شروع ہو چکی تھی۔ سن 1975 میں اگست کے مہینے میں وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کوئٹہ میں ایک جلسہ عام سے خطاب کرنے کے لیے پہنچے تو ایک دستی بم دھماکے میں مجید لانلو نامی نوجوان ہلاک ہو گیا۔ بعد میں یہ اطلاعات سامنے آئی کہ نوجوان بھٹو پر حملہ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ مجید لانگو کا تعلق منگوچر کے علاقے سے تھا اور وہ طالب علمی سے بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن یعنی BSO سے وابستہ تھا۔ مجید لانگو کی ہلاکت کے بعد ان کے چھوٹے بھائی کی ولادت ہوئی، جس کا نام مجید رکھا گیا، جس نے کالعدم بلوچستان لبریشن آرمی میں شمولیت اختیار کی اور سن 2011 میں کوئٹہ کے قریب قانون نافذ کرنے والے اداروں سے ایک مقابلے میں ہلاک ہو گیا۔ BLA کا کہنا ہے کہ اسی ہلاکت والے دن اسی فدائی گروپ کی تشکیل کا اعلان ہوا اور استاد اسلم نے اس کا نام دونوں بھائیوں کی بہادری کے پیش نظر مجید بریگیڈ رکھا۔ دنیا میں اپنے سیاسی مقصد کے لیے فدائی حملوں کی تاریخ کافی پرانی ہے۔ اس بارے میں حسن الصبا، روس، یونان کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف پیس اسٹڈیز کے ڈائریکٹر اور شدت پسندی و عسکری پسندی کے ماہر عامر رانا کا کہنا ہے کہ جو بھی سیکولر تحریکیں رہی ہیں ان میں بھی فدائی مشن کو سلسلہ رہا ہے، پھر چاہے وہ جاپان کی ہو یا تامل ٹائگرز کی۔ سری لنکا کے تامل ٹائگرز نے بھی فدائی حملے خود شروع نہیں کیے تھے، بلکہ انہوں نے یہ تصور یونان سے لیا تھا۔ یہ تحریکیں ایک دوسرے کو کاپی کرتی ہیں۔ ایک عام تاثر یہ ہوتا ہے کہ اس میں مذہبی اثرات ہیں، جبکہ قوم پرستی کی اپنے اثرات اور روایات ہیں۔ یاد رہے کہ مذہبی شدت پسند تنظیمیں نوجوانوں کو خودکش حملوں کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ ان نوجوانوں کے بارے میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کا موقف ہے کہ ان کا برین واش کیا جاتا ہے۔ بلوچستان کی مزاحمتی تحریک زیادہ تر پہاڑوں میں رہی ہے، جبکہ مجید بریگیڈ نے شہری علاقوں میں بھی اہداف کو نشانہ بنایا ہے، جس میں کراچی اور گوادر کے حملے شامل ہیں۔ جی تو ناظرین، آپ نے دیکھی ہماری یہ رپورٹ، جس کے اندر بہت تفصیل کے ساتھ بتایا گیا ہے کہ مجید بریگیڈ کا سٹارٹ کب ہوا اور یہ آج تک کیا کیا حملے کر چکی ہے اور اس کے مطالبات کیا ہیں، اس سے بھی یقیناً آپ لوگ بخوبی واقف ہیں۔ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں اس لڑکی کے بارے میں جس لڑکی نے کراچی یونیورسٹی کے اندر سوسائڈ اٹیک کیا ہے، جس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ فرسٹ لیڈی سوسائڈر ہے جس نے یہ اٹیک کیا ہے۔ آئیے پہلے آپ کو اس کے بارے میں جانتے ہیں کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور اس نے کیوں اٹیک کیا ہے۔ جامعہ کراچی میں خودکش حملہ کرنے والی خاتون بلوچستان میں سرکاری سائنس ٹیچر تھی، جس کی تعلیم بلوچستان میں ہی مکمل ہوئی۔ ذرائع کے مطابق 30 سالہ شاری بلوچ عرف برمش بلوچستان کے شہر تربت میں نظرآباد کی رہائشی تھی۔ ملزمہ کے شوہر ہیپتان بشیر ڈاکٹر ہیں، جبکہ شاری بلوچ 2 بچوں کی ماں تھی، جن میں ایک بیٹا اور ایک بیٹی شامل ہیں۔ اس کے دونوں بچوں کے نام 8 سالہ ماہروش اور 4 سالہ میر حسن بتائے گئے ہیں۔ کمیونٹی ذرائع کے مطابق 30 سالہ خودکش حملہ آور شاری بلوچ نے سال 2014 میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے M.Ed کیا تھا، جس کے بعد 2015 میں بلوچستان یونیورسٹی کوئٹہ سے زولوجی میں ماسٹر کی ڈگری حاصل کی۔ ملزمہ کو سال 2019 میں محکمہ تعلیم بلوچستان میں سرکاری ملازمت مل گئی تھی اور وہ آخری وقت تک بلوچستان کے شہر تربت سے 20 کلومیٹر کے مسافت یونین کونسل کلاتک کے گورنمنٹ گرلز مڈل اسکول میں ٹیچر کی حیثیت سے فرائض سر انجام دے رہی تھی، جہاں وہ طالبات کو سائنس پڑھاتی تھی۔ کمیونٹی ذرائع کے مطابق ملزمہ باشعور سہولیات یافتہ خاندان میں تعلیم یافتہ خاتون تھی۔ شاری بلوچ زمانہ طالب علمی سے ہی بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کے پلیٹ فارم سے قوم پرستانہ سیاست میں شریک ہوئی۔ بتایا جاتا ہے کہ ملزمہ نے لگ بھگ 2 سال قبل کالعدم BLA کے مجید بریگیڈ میں شمولیت اختیار کی تھی، جس کے بعد اسے خودکش حملے کے لیے تیار کیا گیا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی شاری بلوچ کی ہسٹری کہ وہ کب، کہاں اور کیا کرتی رہی ہیں۔ ناظرین، مختصر سی بات یہ ہے کہ پاکستان کے حالات
آج سے نہیں شروع سے ہی خراب ہیں۔ یہ وقت نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف کوئی پروپیگنڈا چلائیں، کیونکہ جو پاکستان مخالف قوتیں ہیں وہ سب ایک ہو چکی ہیں اور ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے پاکستان کو غیر مستحکم کرنا، جو کہ انشاءاللہ تعالی ان کی سوچ ہی رہے گی اور ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ لیکن ناظرین، اس کے لیے میرے اور آپ پر بھی ذمہ داری ہے کہ ہم بھی اپنے آس پاس ارد گرد و نواح میں ان لوگوں کو، جو نئے لوگ آتے ہیں، ان کو دیکھیں، ان کی حرکتوں کے اوپر نظر رکھیں، اور اگر کوئی بھی غیر مشکوک حرکت دیکھیں یا کوئی بھی مشکوک حرکت دیکھیں تو پہلی فرصت میں پولیس سے رابطہ کریں۔ یہ جو اٹیکس ہوتے ہیں، انہوں نے جو کراچی یونیورسٹی میں اٹیک کیا، یقیناً ان کا جو ٹارگٹ ہے وہ سی پیک ہے، لیکن آنے والے دنوں میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو بظاہر جو نظر آتا ہے اس میں یہی ہے کہ کیونکہ عید کے دن ہے اور لوگ شاپنگ کے لیے اس وقت مارکیٹوں میں بہت زیادہ رش ہوتا ہے، تو وہاں پر احتیاط کریں۔ اور دوسرا، گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کو یقینی بنائیں۔ ناظرین، اپنا اور اپنے ارد گرد و نواح لوگوں کا خیال رکھیں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔